अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अंदरूनी लड़ाई पार्टी इत्तेहाद और पार्टी के पेट्रन इन चीफ इमरान खान साहब की सियासी हिकमत अमली को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा रही है। इमरान खान साहब ने अपनी गिरफ्तारी के 2 साल मुकम्मल होने की तारीख यानी कि 5 अगस्त को तहरीक नुक्ते उरूज पर ले जाने के अहकाम दिए, जबकि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब के 90 रोज के ऐलान ने पार्टी के अंदर कंफ्यूजन और तकसीम पैदा कर दी है। गंडापुर साहब ने अपने बयान पर वजाहत देते हुए कहा है कि 5 अगस्त को तहरीक उरूज पर ही होगी। 90 दिन की डेडलाइन मैंने खुद को और पार्टी को दी है। 5 अगस्त को पीक पे जाएगी, इस पे हमने काम शुरू कर दी। मैंने जो 90 दिन की बात की है वो मैंने अपने आप को, अपनी पार्टी को एक डेडलाइन दी है कि भाई इसके बाद सियासत, रियासत और अपने मुस्तकबिल का हमने फैसला करना है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब बज़ाहिर गए तो पंजाब में एहतजाज करने थे, मगर वहां अपोजिशन की दूसरी बड़ी जमात JUIFA और पार्टी सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब पर बिला वजह तनकीद करते नजर आए, जिससे अपोजिशन में बढ़ेंगी और हुकूमती इत्तेहाद के हाथ मजबूत होंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में गंडापुर साहब ने मौलाना साहब को क्या चैलेंज किया, आइए आपको दिखाते हैं। गंडापुर साहब के इस चैलेंज से मुतालिक उनके भाई ने जब ये ट्विटर पे पोस्ट किया तो पार्टी के अंदर से भी आवाजें आना शुरू हो चुकी हैं और तैमूर सलीम झगड़ा साहब ने ना सिर्फ इस मुतालबे को फुली इंडोर्स किया बल्कि साथ साथ मुतालबा भी किया कि पेशावर के इलेक्शन को भी इंक्वायरी एक्ट के तहत तहकीकात उसकी करवाई जाए। साथ साथ ब्रिगेडियर मुसद्दिक अब्बासी साहब से भी दरख्वास्त की जाए कि वो ROs और DROs की करप्शन को भी बेनकाब करें, उसको इन्वेस्टिगेट करें। और इस किस्म की जो आवाज़ें आना तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत का ये जो आपसी इंतशार है, अब ये सिर्फ और सिर्फ एहतजाज या तहरीक तक महदूद नहीं रहा बल्कि ओहदों की ये जो कशमकश है इसमें भी इमरान खान साहब के अहकामात को बज़ाहिर तो नजर आ रहा है कि रद्द किया जा रहा है, जिसकी एक झलक तो उस वक्त नजर आई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर आलिया हमजा साहिबा को मिर्जा आफरीदी साहब के फार्म हाउस पर बुलाई गई इस मीटिंग में मदऊ नहीं किया गया और कहा गया कि वो अहम मसरूफियात में मशगूल हैं। तहम आलिया साहिबा ने ट्वीट करके हैरत का इजहार किया कि ये ऐसी मसरूफियात हैं जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं। इस ट्वीट के बाद मजीद पेंडोरा बॉक्स उस वक्त खुला जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम साहब ने आलिया हमजा साहिबा को भेजे गए ऑडियो पैगामात उनके लीक हुए। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि पार्लियामेंटेरियंस को मिर्जा आफरीदी साहब के घर ले जाने का, फार्म हाउस ले जाने का मकसद क्या था? क्या ये कार्रवाई मिर्जा साहब को सेनेट तक ले जाने की कोशिश है? इमरान खान साहब का नजरिया बमुकाबला पैसा, क्या ये तनवजह है? मेंबर कौमी असेंबली इकबाल आफरीदी साहब ने दावा किया था कि जेल में इमरान खान साहब ने उनके सामने मिर्जा आफरीदी साहब को हटाकर नूरुल हक कादरी साहब का नाम फाइनल किया। एक तरफ वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब दुहाई देते हैं कि जब वो करप्ट अफसरान को हटाने की कोशिश करते हैं तो मुल्क भर से उनको कॉल्स मौसूल होने लगती है। यह हमें क्या बता रहा है? क्या मुल्क के बड़े बड़े फैसले भी वजीर आजम हाउस से नहीं हो रहे? खुद वजीर आजम साहब की काबीना के मेंबरान कह रहे हैं कि मुल्क में माफिया सरगर्म है और हालिया फैसलों से लाताल्लुकी का इजहार करते हैं। ना सिर्फ वुज़रा बल्कि साबिक निगरां वफाकी वजीर जनाब फवाद हसन फवाद साहब ने $30 करोड़ की चीनी दरामदगी के हुकूमती फैसले पर तनकीद करते हुए कहा है कि यह फैसला अवामी मफाद में नहीं बल्कि मशरूबात की सनत को फायदा पहुंचाने के लिए किया गया है। इत्तलात के मुताबिक होलसेल मार्केट में चीनी बमुश्किल 200 रुपए फी किलो दस्तयाब है। जहां हम हुकूमती इकदाम पर बहरहाल तनकीद करते हैं, वहीं अगर कोई हुकूमती इकदाम काबिल सताइश है तो उसका क्रेडिट भी जरूरी है कि दिया जाए। क्रेडिट वेयर इट्स ड्यू मस्ट ऑलवेज बी गिवन। जब हुकूमत का तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन कारोबार के लिए इंतहाई सूदमंद साबित हो रहा है। आवाजात की वजह से इतने छोटे हो गए थे, रास्तों की वजह से उनको फिजिकली जो है वो हरासा किया जाता था। तो अब बाजार खुले होने की वजह से न सिर्फ ये कि खवातीन के लिए वो सेफ हो गए हैं। सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सलमान साहब, एक कंट्रोवर्सी शुरू हो चुकी है एंड आई वुड वांट कि आप उसको पहले एड्रेस करें जहां पर आपकी 2 रोज कबल लाइक आई मेंशन्ड लाहौर में मिर्जा आफरीदी साहब के फार्म हाउस पे वो इवेंट होना, वो मीटिंग होना, उसके बाद आलिया हमजा साहिबा की ट्वीट सामने आना, फिर शेख वकास साहब की ऑडियो कॉल सामने आना, बहुत ज़्यादा जो डिविजन्स हैं विद इन द पार्टी और इन फाइटिंग है वो बहुत ऑब्वियस हो चुकी है, बहुत वाजे हो चुकी है। आप बताना पसंद करेंगे कि एग्जैक्टली हुआ गया और ये सब कुछ हो क्यों रहा है? देखिए, हो तो इसलिए रहा है कि लोग थोड़े से जज्बाती हो जाते हैं, कोई गलतफहमी हो जाती है, कोई ईगो का मसला हो जाता है, वरना मसला कुछ भी नहीं था। देखिए, एक इवेंट प्लान किया अली अमीन साहब ने कि खैबर पख्तूनख्वा के जो MPA हजरात हैं उनके साथ पंजाब के MPA हजरात और कौमी असम्बली के जो मेंबरान हैं हमारे, वो सब आएँ
اور پنجاب کی سرزمین پر جہاں خوف ہے، فسطائیت کی فضا رہی ہے، وہاں ایک اجلاس جو ہے وہ منعقد کریں تاکہ ایک اشارہ جائے پاکستان کی عوام کو، پنجاب کی عوام کو، کہ پنجاب کوئی فسطائیت کا ایسا گڑھ نہیں ہے جہاں لوگ بیٹھ نہیں سکتے، بات نہیں کر سکتے۔ تو اس ارادے سے یہ لوگ آئے اسلام آباد سے جی ٹی روڈ کے ذریعے اور ایک فارم ہاؤس میں گئے، اور وہاں ایک پارلیمانی پارٹیوں کا اجلاس ہوا ہفتے والی رات۔ اس اجلاس میں میں بھی شامل نہیں تھا کیونکہ میں نہیں ہوں کسی پارلیمانی پارٹی کا ممبر، میں نہیں گیا۔ کچھ لوگ چلے گئے جو پارلیمنٹیرین نہیں ہیں، ان کو آنے دیا گیا، ایک مروت کا تقاضا ہے کہ اگر کوئی آ گیا ہے تو آپ اس کو بھیجیں گے تو نہیں۔ لیکن مقصد اس اجلاس کا یہی تھا کہ جو پارلیمنٹیرین ہیں، جن کو نہ صرف فارم 45 بلکہ فارم 47 بھی نصیب ہوا ہے، وہ مل بیٹھیں، اور ایک جو ہے یہ ایک ٹوکن تھا آف پارلیمنٹری ریزسٹنس آپ کہہ لیجئے اگینسٹ دی اپریشن ان دا کنٹری۔ تو یہ لوگ وہاں جا کے بیٹھے، اور اس کے بعد وہ معاملہ جو اجلاس تھا ختم ہوا۔ پھر یہ اطلاع آئی کہ اگلے دن ایک پریس کانفرنس کریں گے علی امین گنڈا پور صاحب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا۔ اس پریس کانفرنس کے حوالے سے کسی کو کوئی دعوت نامہ نہیں بھیجا گیا، مجھے معلوم ہوا۔ تو اب یہ چونکہ پارلیمانی پارٹی کا اجلاس نہیں تھا، یہ ایک پریس کانفرنس تھی، تو میں نے یہ مناسب سمجھا کہ ایک اکیلا شخص تو بیٹھ کے نہ کرے پریس کانفرنس، تو میں خود پوچھتا پاچھتا پہنچ گیا جہاں یہ پریس کانفرنس ہونی تھی، اور بلکہ میں نے یہ کوشش بھی کی کہ اس پریس کانفرنس کی جو جگہ ہے وہ بدل دی جائے، لاہور ہائی کورٹ بار میں ہو سکے یا ڈسٹرکٹ بار میں ہو سکے تو بہت بہتر ہوگا، لیکن وہ نہیں ممکن ہوا۔ اتوار والا دن تھا، سختی ہوئی، شہر میں اور جگہوں کے حوالے سے بھی ہمیں اطلاع آئی کہ اجازت ملے گی۔ پہلے جب کبھی ہم نے اس قسم کی کوئی ایکٹیویٹی کی ہے تو جو مالکان ہوا کرتے ہیں، وہ شادی گھر ہو یا کوئی ریسٹورانٹ ہو، ان کو سخت کارروائی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تو بہرحال یہی طے ہوا بالآخر کے پریس کانفرنس وہیں ہوگی مرزا آفریدی صاحب کی رہائش گاہ پہ۔ تو یہ کوئی اجلاس نہیں تھا، صرف اظہار ایک آپ کہہ لیجئے یکجہتی کے لیے کہ ایک اکیلا وزیر اعلیٰ بیٹھ کے پریس کانفرنس نہ کرے، اس کے دائیں بائیں 2-4 لوگ ہونے چاہیے۔ میں چلا گیا، لوکیشن پن کسی سے میں نے منگوائی کہ کہاں ہے یہ گھر، بھائی بتاؤ۔ تو کوئی دعوت نامہ تو کسی کو بھی نہیں دیا گیا تھا۔ میں نے اپنا فرض سمجھا مروتاً بھی اور پارٹی کی یکجہتی کے حوالے سے بھی۔ وہاں لطیف کھوسا صاحب بھی آ گئے، وہاں احمد بچر صاحب بھی آ گئے، اور 4 لوگ بیٹھ گئے اور علی امین صاحب نے گفتگو کی۔ اگر یہ 35 منٹ کی گفتگو تھی تو اس میں 30 منٹ 32 منٹ تو علی امین صاحب بولے، 1 منٹ رسمی سی گفتگو میں نے اور بچر صاحب نے بھی کر لی۔ تو اتنی سی بات تھی، اس میں کسی کو باضابطہ دعوت نامہ دینا یا دعوت نامہ نہ دینا، اس کا تو کوئی سوال ہی نہیں تھا۔ رائٹ، بٹ سلمان صاحب ایک عجیب سی صورتحال پیدا ہو گئی۔ اور آپ نے بڑے کلیئرٹی سے بتا دیا کہ یہ جو میٹنگ جس فارم ہاؤس میں ہوئی تھی وہ مرزا آفریدی صاحب کا تھا، وہیں پہ اگلے روز یہ پریس کانفرنس بھی ہوئی۔ ہماری بھی جتنے لوگوں سے بات ہوئی آپ کی پارٹی کے پریس کانفرنس ان کی رہائش گاہ پہ ہوئی، مرزا آفریدی صاحب اور جگہ ہے اور یہ رہائش گاہ دوسری جگہ ہے ان کی، 2 مختلف یہ جگہوں پہ۔ رائٹ، اور سلمان صاحب چونکہ میں جس طرح سے کہی تھی کہ میری بھی کافی لوگوں سے بات ہوئی، تو کافی لوگوں نے یہ بات کہی کہ جو ایم پی ایس کو گنڈا پور صاحب لے کر آ رہے تھے لاہور، ان کو یہ آئیڈیا نہیں تھا کہ یہ مرزا آفریدی صاحب کے فارم ہاؤس پر یہ میٹنگ، یہ پارلیمنٹیرینز کا اجلاس بلایا گیا ہے۔ یہ بالکل ممکن ہے۔ دیکھیں، مجھے بھی جمعے کی رات خاصی دیر سے یہ پتا چلا کہ یہ جو اجتماع ہوگا لاہور میں وہ کہاں ہوگا، اس سے پہلے یہ میرے علم میں نہیں تھی بات، اور اسی لیے میں نے عرض کیا کہ پریس کانفرنس کی حد تک جو اتوار والے دن ہونی تھی، میں نے کوشش کی کہ ہم جگہ کو تبدیل کر لیں، لیکن وہ نہ ہو سکا۔ سلمان صاحب، اس میٹنگ میں چونکہ اور جو کور کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا، اس کی بھی تفصیلات کچھ بہت لیک بھی ہوئیں، جو جمعے کے روز آپ لوگ کے کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، اور کچھ باتیں یہ سامنے آئیں کہ پنجاب کی جو قیادت ہے اور جو پنجاب کی چیف آرگنائزر ہے وہ متحرک ہیں، جو کہ نظر آتا ہے۔ وہ چاہتی تھی کہ ایک ویلکم باقاعدہ طور پہ پنجاب کی قیادت کرے، اور ایک ریلی کا اس کو ایک اس حوالے سے ایک تاثر جانا چاہیے، جہاں پر آپ نے خود کہا کہ باقاعدہ طور پہ اگر تحریک کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اور جس کو گنڈا پور صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ تحریک کا آغاز ہو چکا ہے، تو پھر بہتر ہوتا کہ ڈفرینٹ مقامات پر لوگ اکٹھے ہوتے اور ایک میسج جاتا کہ پاکستان تحریک انصاف متحرک ہے، یونائٹڈ ہے، اور کچھ فورسفلی کچھ اقدامات کرنے کی طرف جا رہی ہے۔ ان کو روک دیا گیا، اور اس حوالے سے شیخ وقاص اکرم صاحب کی جو آڈیو آئی ہے جس میں انہوں نے بڑی سرزنش کی ہے عالیہ حمزہ صاحبہ کی، بہتر نہ ہوتا کہ انوائٹ کر لیا جاتا سب کو اور یہ تاثر ہی نہ جاتا یا اتنی غلط فہمیاں نہ پیدا ہوتی؟ نہیں، دیکھیں،
نہیں، انوائٹ تو میں نے عرض کیا نا کرنے کی کوئی بات ہی نہیں تھی. ایک تو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تھا اور دوسرا ایک چھوٹی سی پریس کانفرنس تھی, تو انوائٹ کہاں کرنا تھا. لیکن یہ دوسری بات آپ نے کی ہے کہ آتے ہوئے راستے میں کہیں رکا جاتا, کوئی تقریب چھوٹی سی منعقد ہو جاتی, بالکل یہ درست بات ہے. میری اپنی یہی رائے تھی کہ آتے ہوئے رک رک کے آنا چاہیے. لیکن یہ علی امین صاحب نے فیصلہ کیا, میں اس کو رد نہیں کر پایا, کوئی اور بھی رد نہیں کر پایا کہ ہمیں آتے ہوئے نہیں رکنا. لیکن پھر یہ طے ہوا جو آپ نے آڈیو جس کا ذکر کیا وقاص اکرم صاحب کی, کہ واپسی پر رکیں گے ایم پی اے حضرات, لیکن وہ نہیں ہو سکا. واپسی کے حوالے سے پھر پنجاب کی قیادت نے یہ کہا کہ ہمارے پاس اب وقت نہیں ہے یا یہ وقت کم ہے. جو بھی بات ہوئی, ہمیں اس دن اور مصروفیات ہیں موبلائزیشن کے حوالے سے, تو واپسی پر جو رکنے کا ایک فیصلہ کور کمیٹی میں ہوا تھا وہ ممکن نہیں ہوا, کیونکہ پنجاب کی قیادت کی طرف سے اس حوالے سے شاید وقت کی کمی کی وجہ سے آمادگی نہیں تھی. بٹ سلمان صاحب, یہ تو پھر آپ کی پارٹی کا اپنا فیصلہ تھا کہ واپسی پر یہ اس قسم کا جو ہے وہ ماحول چھوٹی بات ہے, دیکھیے پھر کر لیں گے نا. لیکن بچر صاحب نے آپ کے ساتھ ہی بیٹھ کے پریس کانفرنس میں, سلمان صاحب, بچر صاحب کہہ رہے تھے کہ پنجاب حکومت نے نہیں ہمیں ویلکم کرنے دیا. سو پھر تو یہ سراسر ایک پنجاب حکومت میں الزام ہے کہ وہ پنجاب حکومت جس کو گنڈاپور صاحب کے پی گورنمنٹ لکھ کر بتا رہی تھی کہ ہم کسی جلسے کے لیے نہیں آ رہے, کسی احتجاجی ریلی کے لیے نہیں آ رہے, ہم صرف ایک میٹنگ کے لیے آ رہے ہیں. دیکھیے یہ بھی ہوا نا کہ آتے ہوئے اگرچہ کوئی باضابطہ ریسیپشن یا استقبالیے جو تھے ان کا اہتمام نہیں کیا گیا, لیکن جہاں کہیں بھی یہ گاڑیاں کچھ آہستہ ہوئیں, لوگ آگے بڑھے, پھول نشاور کیے, تو وہاں بالکل پکڑ دھکڑ ہوئی. تو اسی سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اگر وہاں باقاعدہ کوئی استقبالیے ہوتے تو توڑ پھوڑ ہوتی, الزامات لگائے جاتے, لوگوں کو مارا پیٹا جاتا, ایف آئی آریں کٹتی. تو ارادہ یہ تھا علی امین صاحب کا کہ یہ اس عمل میں ہم نہ پڑیں, ہم سیدھا لاہور پہنچ کر ایک اجلاس کریں اور اس سے جو ایک پیغام دینا مقصود تھا وہ پیغام ہم دیں. اب اس حوالے سے دو آراء ہو سکتی ہیں کہ نہیں رکنا چاہیے تھا, اور اگر توڑ پھوڑ ہوتی, انتشار ہوتا یا ہم پہ حملے ہوتے تو ان کو سہنا چاہیے تھا. یہ دو آراء ہو سکتی ہیں, لیکن ان کا فیصلہ یہ تھا کہ ہم پارلیمنٹیرینز کو لے کر وہاں آتے ہیں. سینٹ کا الیکشن بھی آیا کھڑا ہے, ہم نہیں چاہتے, علی امین صاحب کا یہ نقطہ نظر تھا کہ خیبر پختونخوا کے ممبران بڑی تعداد میں گرفتار ہو جائیں, سینٹ کے الیکشن پہ اس کا اثر پڑے گا اگر وہ سینٹ میں ووٹ نہ ڈال سکے, جیل میں ہوئے. تو یہ تمام چیزیں تھیں جو علی امین صاحب کے ذہن میں تھیں, اور انہوں نے ایک فیصلہ کیا کہ ہم کوئی آتے ہوئے کوئی بڑا استقبالیہ نہیں کریں گے. رائٹ. اور سلمان صاحب, چونکہ آپ نے پریس کانفرنس میں پی ٹی آئی کی جو پنجاب کی چیف آرگنائزر ہے ان کا بھی ذکر کرتا کہ وہ بڑی مصروفیات میں مشغول تھیں, جس کی وجہ سے وہ بہرحال وہ نہیں آئیں, اور انہوں نے فوراً ہی انہوں نے ٹویٹ کر کے اس بات کو بھی, اس تاثر کو رد کر دیا کہ ان کو خود بھی علم نہیں تھا کہ وہ کون سی مصروفیات میں مشغول تھی. تو یہ بھی ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ دیکھیں نا, دیکھیں یہ تو ایک غیر ضروری نوعیت کی ٹویٹ تھی اور غیر ضروری میں سمجھتا ہوں ایک گفتگو ہوئی, لیکن یہ ماضی کا حصہ بن گئی. دیکھیں وہاں ایک صحافی صاحب نے یہ کہا کہ کیا وجہ ہوئی کہ ان کو مدعو نہیں کیا گیا, تو اس کا کیا میں جواب دیتا, مدعو تو کسی کو بھی نہیں کیا گیا تھا, مجھے کون سا کوئی دعوت نامہ ملا تھا, میں خود پوچھتا ہوا آیا تھا جب مجھے پتا چلا کہ ایک پریس کانفرنس ہونی ہے, تو کسی کو بھی مدعو نہیں کیا گیا تھا. وہ بھی اگر آ جاتی تو کوئی ان کو روکتا نہ. ان کے علم میں تو یقیناً تھا کہ ایک پریس کانفرنس ہونی ہے, کہاں ہونی ہے شاید نہ ان کے علم میں, میرے علم میں بھی نہیں تھا. میں نے بھی کسی سے پوچھا کہ کہاں ہے, کیونکہ یہ جو گھر ہے جہاں یہ پریس کانفرنس ہوئی یہ فارم ہاؤس سے مختلف جگہ پہ تھا. تو بہرحال آ گئے, تو میں نے اس کا جواب یہی دیا کہ بھئی اس میں ایسا نہیں ہے کہ کوئی ناراضگی کی بات ہے یا ان کو مدعو نہیں کیا گیا. اس سے تاثر سوال سے یہ تھا کہ جیسے کہ ہم نے کوئی بہت سے لوگوں کو مدعو کیا ہے اور مدعو کرتے ہوئے ان ایک کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. تو میں نے یہ جواب دیا کہ ایسی بات نہیں ہے کہ ان کو مدعو نہیں کیا گیا. اور دوسری بات جو میری ان سے ہوئی تھی واپسی پہ استقبالیوں کے حوالے سے, تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ میں پنجاب میں مصروف ہوں, ہم موبلائزیشن کر رہے ہیں, اب ممکن نہیں ہے کہ ہم اتنے کم وقت میں استقبالیوں کا اہتمام کریں اتوار والے دن. تو ان دو باتوں کو سامنے رکھ کے میں نے ایک جواب دیا جس کا مقصد اس سوال کو ایک طرح سے اس کا جواب دینا تھا. ایک سوال کیا ایک صحافی نے, اس کا میں نے ایک جواب دے دیا. تو اس میں کوئی ایسی بڑی بات نہیں تھی, نہ یہ کوئی ایسا ایونٹ تھا جس میں کسی کو مدعو کیا گیا تھا. 4 لوگ بیٹھے ہوئے تھے کرسیوں پر ایک پریس کانفرنس میں, اور وہ چاروں لوگ علی امین صاحب کے علاوہ 3
खुद आए थे, उसमें किसी ने किसी को दावत नहीं दी। राइट। और सलमान साहब, चूंकि उसी ट्वीट में आलिया हमजा साहिबा, और आपने कहा गैर जरूरी ट्वीट थी, लेकिन उसमें वो जो सवालात उठा रही हैं वो भी आपके सामने रखते हैं, क्योंकि जो तहरीक के खदोखाल है उस पर बहुत सवाल उठाए जा रहे हैं कि ये एहतजाज होगा, एहतजाजी तहरीक होगी, जलसा होगा, हड़ताल होगी, क्या होगा। 5 अगस्त के मुकाबले में अब ये 90 रोज की बात जो है ये कहाँ से आ गई, जो गंडापुर साहब ने ये जो सामने अनाउंस किया, ये फैसला किसका है? 90 रोज की प्रोविजन कहाँ से आई और फिर ये कैसे 5 अगस्त को पीक करेगा? नहीं, देखें, इमरान खान साहब का फैसला 5 अगस्त है, पार्टी का फैसला 5 अगस्त है उरूज के हवाले से। ये जो 90 दिन की बात की अली अमीन साहब ने, ये उनकी अपनी उनकी राय है। उन्होंने अपनी दानिस्त में एक बात की है। इसका किसी पार्टी के फैसले से या पार्टी की किसी अंदरूनी मुशावरत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब ये तहरीक कैसे चलेगी, ये बात आपके सामने आ जाएगी। देखें, तहरीक जो है वो हर सतह पे चलनी है ना। इमरान खान साहब ने ये तो नहीं कहा कि किसी एक जगह पहुंचकर यहाँ से वहाँ आपने जाना है और ये 1 दिन का या 2 दिन का वाक़या होना है। उन्होंने तो ये कहा है कि पूरे पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में जो अवाम है वो मुतहर्रिक हो अपने हुकूक के लिए, आइन की बहाली के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए। तो कैसे मुतहर्रिक होना है, कैसे कौमें मुतहर्रिक हुआ करती हैं, ये एक अमल है जिसमें हम सब शामिल होंगे। आप भी शामिल होंगी, आपका ये खड़े हुए कैमरामैन भी शामिल होंगे, क्योंकि हमारे मुस्तकबिल का ये एक फैसला है। बट सलमान साहब, तो लगभग इसमें 3 हफ्ते रह गए हैं। ये 5 तारीख को तो पीक होने में 3 हफ्ते रह गए हैं। तमाम जो वॉक्स ऑफ लाइफ के लोग हैं उनसे कनेक्ट किया जा रहा है? बिल्कुल किया जा रहा है। और देखिए, इसमें बहुत बड़ा जो अमल होगा वो सूबाई सतह पे होगा, वो ज़िलेई सतह पे होगा। तो जो सूबाई हमारी तंजीमें हैं, जो ज़िलेई तंजीमें हैं, लोगों से तो उन्होंने जाके मिलना है और वो मिल रहे हैं। देखिए, कई माह से पंजाब में भी चीफ ऑर्गेनाइज़र का एक ओहदा कायम किया गया है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा में जुनैद अकबर साहब सदर हैं, दीगर सूबों में भी तंजीमें मौजूद हैं। तो ये जो अवाम से राब्ते का अमल है वो तो ज़िलेई और सूबाई सतह पे होगा, और वो होगा, उसमें सब लोग शामिल होंगे। ऐसा तो नहीं होगा कि कहीं से कोई परवाना आएगा और उस परवाने पे सिर्फ अमल करेंगे सूबाई ओहदेदारान या ज़िलेई ओहदेदारान। ये सब मिलकर एक अमल तय करेंगे, एक राय अमल तय करेंगे, और ये हो रहा है, ये गुफ्तगू जारी है, और इंशाअल्लाह आप इसका जो नतीजा है वो देखेंगे। चूंकि सलमान साहब, गुज़िश्ता रोज़ जो मेरी नज़र से गुजरी अहमद खान न्याजी साहब की वो एक जलसे से और एक काफ़ी ग्रुप ऑफ गैदरिंग से वो एड्रेस कर रहे थे, और उन्होंने कहा अलीमा खान साहिबा ने जो इमरान खान साहब का पैगाम रिले किया है 5 अगस्त के हवाले से, वो ही हमारे सामने है। 90 रोज़ की बात जो है वो ना की जाए, ट्रक की बत्ती के आगे ना लगाया जाए। सलमान साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करना, नाज़रीन कहीं मत जाएगा, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे एक ब्रेक के बाद।